ضلع منڈی بہاولدین کی پولیس ضلع بھر میں چوری اور دن دہاڑے ڈکیتی کی وارداتوں پر قابو پانے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ ڈکیتی کی ایک دلیرانہ واردات تھانہ سول لائن کے علاقے رسول روڈ پر واقع قریشی جنرل سٹور میں پیش آئی، جہاں پر تین نامعلوم ڈاکوؤں نے اسلحہ کے زور پر جنرل سٹور سے 3,35,000 کی رقم لوٹ لی اور رقم لوٹنے کے بعد فرار ہو گئے۔ میڈیا الرٹ نیوز نے ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی، جس میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ ڈاکو بہت ہی اطمینان کے ساتھ رقم لوٹ رہے ہیں۔ سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آنے کے باوجود پولیس تاحال ملزمان کو گرفتار نہیں کر سکی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طلعت محمود، منڈی بہاولدین۔